वज़ीर आज़म साहब इफ्तिताह कर रहे हैं लिल्ला जेलम ड्यूल कैरेज वे का। वज़ीर आज़म साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं वैसे अभी ये देख रहा था कि टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए हमने ये इनॉग्रेशन किया हाथ रख के, टेक्नोलॉजी आगे बढ़ गई है। तो मैं हैरान हूँ कि ये जो अपोजिशन सारी ये टेक्नोलॉजी का क्यों नहीं वोटिंग के ऊपर इस्तेमाल कर रुके हुए हैं, कि सारी दुनिया के अंदर वो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल आ गया है वोटिंग के ऊपर ताकि बेहतर तरीके से साफ और शफाफ हो। लेकिन ये मुझे हैरत है कि हमारी ऑपोजिशन को पता नहीं उसमें क्या प्रॉब्लम आ रही है, कि मशीन से डरे हुए हैं, पता नहीं किस चीज़ से। मैं जी सबसे पहले अपने पंजाब के चीफ मिनिस्टर आपको आज खराज तहसीन पेश करना चाहता हूँ, और फौज चौधरी आपको इसलिए कि जिस जुनून से आपने जेलम की जंग लड़ी है, और अपनी सारी टीम को, अपनी प्लानिंग मिनिस्टर को असद उमर को, कि जिस तरह हमने कोशिश की बुरे हालात के अंदर, बुरे हालात आप सब जानते हैं, खैर ये तो कोई अच्छा आजकल टेक्नोलॉजी और भी ऐसी हो गई है कि आप झूठ ही नहीं बोल सकते। कोई भी आके वजीर आज़म, वजीर आला कोई गलत चीज़ कहे, वो 2 मिनट में आप अपने मोबाइल फ़ोन के ऊपर वो चेक करें और वो गूगल करके आप पता चलवा सकते हैं। तो ये बड़ी अच्छी चीज़ है। तो इसलिए ये वो दौर है जब लोगों को बड़े आराम से पता चल जाएगा कि किसने क्या काम किया। हुकूमत जब आई तो क्या हालात थे, वो आप अपने मोबाइल फ़ोन के ऊपर पता चलवाएं कि क्या पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा खसारा था, आपका मोबाइल फ़ोन बता देगा कि था। क्या बैरूनी खसारा सबसे बड़ा था, वो कहेगा था। क्या सबसे ज़्यादा कर्ज़ों की किस्तें वापस कर क्या सबसे ज़्यादा कर्ज़ों की किस्तें वापस करनी थी किसी हुकूमत को, इस हुकूमत से ज़्यादा किसी ने की है, वो कहेगा नहीं, ये सबसे ज़्यादा उस हुकूमत ने मुल्क को संभाला जब सबसे बुरे हालात थे। उसके बावजूद हमारी कोशिश ये थी कि जैसे जैसे हम थोड़ा सा संभलें तो हमारी पूरी कोशिश होगी कि कैसे हमने अपने मुल्क में लॉन्ग टर्म डेवलपमेंट करनी है। देखें मुल्क आगे कैसे बढ़ते हैं, जब वो आगे अपनी आने वाली नस्लों का सोचते हैं। वो आने वाली इलेक्शन का नहीं सोचते, वो ये सोचते हैं कि हमारे बच्चे हैं 60% पाकिस्तानी इस वक्त 25 साल की उम्र से कम है, इनके लिए हमने क्या करना है। और ये जो चाइना आप देख रहे हैं, दुनिया की देखते देखते 30 सालों में कहां से कहां पहुंच गया, उसकी सबसे बड़ी वजह यह कि जो चाइना की लीडरशिप थी उन्होंने दूर का सोचा। सबसे पहले उन्होंने सोचा कि कैसे हमने अपने लोगों को गुर्बत से निकालना है, और फिर उन्होंने सोचा वो कौन से डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स हैं जो चाइना को आगे लेके जाएंगे। तो जब तक आपके अंदर ये सोच नहीं होती, कौम आगे नहीं बढ़ सकती। कौम अगर सिर्फ इलेक्शन का ही सोचे कि अच्छा जी मैंने इलेक्शन जीतना है, अब से लेके तो मैं ये मेट्रो बना दूं ताकि वो 5 साल पहले फिर मैं अरबों रुपया उस पर खर्च करके तो मैं इलेक्शन जीत जाऊं, कौम आगे नहीं बढ़ती ऐसे। तो मुझे जो फख्र है जिस चीज़ पे कि हमारी हुकूमत ने अपनी आने वाली नस्लों का सोचा बनिस्बत के अगले इलेक्शन का सोचने का। और तो जब आप आगे का सोचते हैं तो सबसे पहला चीज़ आप क्या सोचेंगे कि पाकिस्तान को पानी की ज़रूरत है। हमारी आबादी जितनी बढ़ती जा रही है, हमारे पास ज़मीन भी है लेकिन हमारे पास पानी की आगे कमी आने वाली है।
ہماری جو اناج کی ضروریات ہیں وہ اتنی تیزی سے بڑھ رہی ہیں صرف اس لیے کہ پاکستان جب بنا تھا، جو ہمارا اب جو پاکستان ہے، ویسٹ پاکستان تب تھا، اس کی ساری آبادی 4 کروڑ سے بھی کم تھی۔ آج پاکستان کی آبادی پہنچ گئی ہے 22 کروڑ پہ۔ تو اتنے زیادہ لوگوں کے لیے ہم نے اناج پیدا کرنا ہے، اس کے لیے ہمیں اور زمین چاہیے۔ زمین ہمارے پاس ہے لیکن ہمارے پاس پانی کی کمی ہے۔ تو اس کے لیے پہلی دفعہ 50 سال میں پہلی دفعہ 3 بڑی ڈیمز بن رہی ہیں، اور انشاءاللہ اگلے 10 سال میں 10 ڈیمز بن رہی ہیں۔ 10 ڈیمز، یہ پہلی دفعہ اس ملک کی تاریخ میں آگے کا کسی نے سوچا، کیونکہ یہ ڈیمز 40 سال پہلے سے پلاننگ ان کی ہوئی تھی۔ جس طرح بھی فواد نے کہا کہ یہ جو نہر بنی ہے، یہ 1906 میں سوچا تھا نہر بنانے کا۔ تو یہ کیوں نہیں سوچا گیا کہ یہ ہمارے لیے پانی اتنا بڑا ضروری ہے، ہمارے آنے والی نسلوں کے لیے، ہمارے علاقے پڑے ہوئے ہیں؟ تو کبھی سوچا نہیں، اس لیے کہ صرف اگلے الیکشن کا سوچا۔ اس لیے مجھے فخر ہے اپنی ٹیم پہ، اپنی پلاننگ پہ، کہ ہم آگے کا سوچ رہے ہیں۔ نہیں اس لیے کہ صرف اگلے الیکشن کا سوچا۔ اس لیے مجھے فخر ہے اپنی ٹیم پہ، اپنی پلاننگ پہ، کہ ہم آگے کا سوچ رہے ہیں۔ کسی نے سوچا تھا پاکستان میں درخت اگانے کا؟ ہم نے جب شروع کیا 2013 میں درخت اگانے کے لیے، مذاق اڑایا گیا ہمارا۔ کسی نے یہاں تو درخت کٹے ہیں، جنگلات ختم کر دیے ہمارے۔ ہم بچپن میں میں نے اپنی آنکھوں سے یہ چھانگا مانگا، یہ چونیاں، یہ کندیاں کا جنگل، چیچاوتی، یہ بڑے بڑے جنگل ہوتے تھے، یہ انگریز بنا کے چھوڑ کے گئے تھے۔ ہم نے وہ جنگلوں کو بھی تباہ کر کے رکھ دیا۔ ہم نے کوئی نئے جنگل ہی نہیں بنائے، ہم نے نیشنل پارکس نہیں بنائی، ہم نے جو موجودہ، اور یہی نہیں سوچا کہ جب اب لاہور ہے، میں لاہور میں بڑا ہوا ہوں، پیدا لاہور میں، بڑا لاہور میں۔ لاہور تو سٹی آف گارڈنز کہا جاتا تھا۔ لاہور کی آب و ہوا زبردست، نلکے کا پانی، میٹھا پانی پیتے تھے سب۔ کسی نے سوچا نہیں پچھلے 20 سال میں جو انہوں نے درخت کاٹے ہیں لاہور میں۔ اب ذرا دیکھیں لاہور کے لوگوں کا کیا حال ہوا ہے۔ آلودگی کدھر اسمانوں پہ پہنچ، کسی نے سوچا ہی نہیں کہ درخت بھی لگانے ہیں۔ تو یہ پہلی حکومت ہے جس نے اب تک 2.5 ارب درخت لگا چکے ہیں، 2.5 ارب۔ اور اگلا اور انشاءاللہ ہمارا ٹارگٹ ہے 10 ارب کا۔ اچھا آپ یہ سوچیں کہ پاکستان کی دنیا نے تعریف کن چیزوں پہ کی ہے؟ لیکن ہم اپنی تو تعریف کرتے رہتے ہیں۔ پچھلی حکومتوں نے اربوں روپیہ ہر روز خرچ کرتے تھے اشتہاروں پہ اور میڈیا پہ اپنی تعریفیں کرنے کے لیے، لیکن دنیا نے نہیں تعریف کی۔ یہ وہ ملک، جب اب یہ حکومت ہے، برطانیہ کا پرائم منسٹر یونائٹڈ نیشنز کی جنرل اسمبلی میں تقریر کر رہا ہے اور پاکستان کی مثال دے رہا ہے کہ پاکستان نے کتنا زبردست کلائمیٹ چینج کے لیے کام کیا۔ پھر 100 سال میں ایک دفعہ اتنا بڑا دنیا میں بحران آیا جو کہ کرونا کی وجہ سے آیا۔ اس 100 سال میں یہ دنیا میں 100 سال کے بعد اتنا بڑا کرائسس آیا، بحران آیا۔ اکانومسٹ میگزین، جو دنیا کی مانی ہوئی میگزین ہے، جو ساری دنیا کی تجزیہ کرتی ہے ان کے حالات کا، ان کی معیشت کا، وہ کہتی ہے کہ جو ملک سب سے بہترین نمبر 1 ملک جس نے سب سے بہتر کرونا کو ہینڈل کیا، اپنے لوگوں کو بھی بچایا اس سے، ہمارے ہسپتالوں کے اندر بھی تباہی نہیں مچی جس طرح ساتھ والے ملکوں میں ہوا، اور اپنی معیشت بھی بچا لی، وہ نمبر 1 پہ پاکستان تھا۔ تو یہ ہم تو نہیں کہہ رہے۔ پھر جناب ہمارے دوسرے جو مخالف ہیں وہ بہت لوگ، غربت بڑھ گئی، تباہی ہو گئی۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ مہنگائی پاکستان میں نہیں، ساری دنیا میں مہنگائی کا سیلاب آیا ہوا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ لیکن ورلڈ بینک کیا کہتا ہے؟
وہ کہتا ہے پاکستان کے اندر ہمارے دور میں غربت کم ہوئی ہے. یہ ورلڈ بینک نے اپنی اسیسمنٹ کی, ہم نہیں کہہ رہے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ مشکل وقت ہے, لیکن انشاءاللہ آپ کو یہ پورا اعتماد ہونا چاہیے کہ یہ جو آپ کی حکومت ہے, جس طرح کرونا سے اب تک آپ کو بچایا ہے, جس مشکل حالات میں مشکل فیصلے کیے, جس طرح ہم نے ایک ادارہ بنایا NCOC اور سارے ملک کو اکٹھا کر کے فیصلے کیے, اور جس طرح آج ہم بڑے فخر سے کہتے ہیں کہ ہم دنیا میں وہ ملک ہیں جو 100 سال میں ایک اتنا بڑا بحران آتا ہے جو ہم سب سے بہتر نکلے. انشاءاللہ آگے بھی اپنے ملک کو, یہ جو مہنگائی کا سیلاب یہ باہر سے آ رہا ہے, تیل کی قیمتیں دگنی ہو گئی ہیں 3 مہینے میں, خدشہ یہ ہے کہ وہ اور بھی بڑھے گا. باہر سے جو چیزیں ہم لیتے ہیں سب مہنگی ہو گئی. جو فریٹ ہے, یعنی جو باہر سے چیزیں کشتیوں پہ پاکستان میں آتی ہیں, وہ اس کی قیمت کچھ 6 گنا زیادہ بڑھ گئی ہے. یہ صرف سردیوں تک ہے, کیونکہ ہوا کیا, کرونا میں جب سارا دنیا کے اندر لاک ڈاؤن لگائے گئے, لاک ڈاؤن کی وجہ سے, یعنی جب آپ نے اکانومی بند کر دی, تو وہ سپلائی کا مطلب تجارت کے اندر افیکٹ ہو گیا, اور اس سے ساری دنیا کے اندر مسئلے پنے, چیزیں غائب ہو گئی, کھانے پینے کی چیزیں سب مہنگی ہو گئی. تو یہ کبھی کبھی اس طرح بحران آتا ہے. آپ نے اکانومی بند کر دی تو وہ سپلائی کا مطلب تجارت کے اندر افیکٹ ہو گیا, اور اس سے ساری دنیا کے اندر مسئلے پنے, چیزیں غائب ہو گئی, کھانے پینے کی چیزیں سب مہنگی ہو گئی. تو یہ کبھی کبھی اس طرح بحران آتا ہے. آپ انشاءاللہ, مجھے پتہ ہے لوگوں کو مشکل ہے, لیکن انشاءاللہ ہم نکالیں گے. اور ایک آنے والے دنوں میں اتنا بڑا ہم ایک پروگرام لے کے آ رہے ہیں کہ صرف اور صرف اس کا مقصد یہ ہوگا کہ ہمارے عام آدمیوں کی جو مشکلیں پڑی ہوئی ہیں ان کی ہم مشکلیں آسان کریں. ایک بڑا پیکج لے کے آ رہے ہیں, وہ انشاءاللہ آنے والے دنوں میں آئے گا. اب میں آتا ہوں اس پہ, یہ جو لیلا جیلم یہ جو سڑک ہے, کیونکہ میں یہ سارا علاقہ جانتا ہوں اور بچپن سے جانتا ہوں یہ سارا علاقہ, تو میں ہمیشہ سمجھتا تھا کہ یہاں صرف اگر ہم یہ کنیکٹ کر دیں اس طرف, اس کا یہ جو آپ کو دکھا رہے ہیں, یہ ایک تو بڑا خوبصورت علاقہ ہے, لہٰذا ٹورزم کے لیے بہت آگے جا کے فائدہ ہوگا. اور یہ صرف ٹورزم کے لیے یہ نہیں کہ خوبصورت علاقہ ہے, یہاں سب سے پرانی آرکیولوجیکل سائٹس ہیں. مطلب یہ کہ پرانی ایک میں خود ہی یہاں ایک دفعہ شکار کر رہا تھا, تو ایک تلیجہ جگہ ہے, وہاں جا کے کسی نے مجھے کہا جی وہ اوپر چکور ہوتے ہیں, تو وہ اوپر ایک پہاڑی تھی, اوپر سے بالکل فلیٹ تھی, اور ایک ایسے پتھر چاروں طرف کیا کہہ رہا ہوں, کلفس تھے, یعنی دیوار کی طرح تھی. تو وہ ایک ہی سڑک تھی اوپر جانے کے لیے. تو جب اوپر گیا تو وہاں ایک پرانا کوئی شہر دیکھا. میں نے بڑے لوگوں سے پوچھا کہ کسی کو پتا ہے وہ شہر کا. تو جب بڑی دیر کے بعد پھر ایک آرکیولوجسٹ کو بھیجا, ایک PhD ہے ہمارا KP میں, اس نے کہا یہ 2000 سال سے بھی زیادہ پرانا شہر ہے. تو ہم کسی کو اس طرح کی سارا یہ جو سالٹ رینج ہے, اس میں ساری پرانی جگہیں, البرونی جس نے دنیا کا بہت بڑا مسلمان سائنٹسٹ تھا, اس نے آ کے یہاں نندنا فورٹ کے اوپر بتایا تھا کہ دنیا کا یہ جو سرکمفرنس ہے وہ کیا ہے. یعنی یہ ایسی جگہ ہیں. تو ایک تو اس سے وہ فائدہ ہوگا, لوگوں کو فائدہ ہوگا اس میں, اور یہ سارا علاقہ ایسا, یا مدنیات بڑی ہیں, یہ انشاءاللہ وہاں انڈسٹری بھی بڑھے گی. تو اس سڑک کے آگے بڑے فائدے ہیں. لیکن میں جو آج خاص آپ سب کے سامنے چیز رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ ہمیں بتایا گیا کہ جناب بڑے ہمارے دور سے پہلے سڑکیں بنی. وہ جو پچھلے جو آج کل لنڈن میں بیٹھے ہوئے ہیں اور وہاں سے کہتے ہیں بار بار دکھ ہزار کرتے ہیں کہ دیکھیں پاکستان کے حالات بہت برے ہیں, تو وہ اپنے آپ کو شیر شاہ سوری بھی کہتے تھے سڑکوں بنانے پہ. تو یہ آج ذرا دیکھیں کہ, اور یہ میں اس سے پنجاب کو بھی داد دیتا ہوں اور اپنے NHA کو بھی داد دیتا ہوں. نون لیگ کے 3 سالوں میں
645 किलोमीटर सड़क बनाई गई। तहरीक इंसाफ के 3 सालों में 1750 किलोमीटर सड़क बनाई गई। और जो अभी तक 5 साल में टेंडर हो चुके हैं, नून लीग के जो टेंडर हुए थे वो 2317 किलोमीटर थी। हमारे अब तक जो 3.5 साल में टेंडर हो चुके हैं वो हैं 3238 किलोमीटर। लेकिन ये कहानी नहीं है, इससे ज़्यादा जो मैं आपको कहानी बनाना चाहता हूँ वो ये है। और ये आपको पता चलेगा कि फ़र्क क्या है एक हुकूमत जब ऊपर हुक्मरान करप्ट होते हैं और एक हुकूमत जो करप्ट नहीं है, वो अवाम को उसका क्या फ़ायदा है। कई दफ़ा लोग कहते हैं जी करप्शन का, अच्छा जी करप्शन लगाई हुई है, हमें इससे क्या, हमें तो जी ये चाहिए, रोटी चाहिए वगैरह वगैरह, इस तरह की बातें करते हैं। देखें, आप आज सारे जेलम से आए हुए, मेरी एक बात याद रख लेना, कभी वो मुल्क तरक्की कर ही नहीं सकता जिसके हुक्मरान और जिसके वजीर करप्शन करते हैं, वो कभी आगे नहीं बढ़ सकता। कभी वो मुल्क जिसमें कानून की बालादस्ती हो, जिधर हुक्मरान करप्शन ना कर सकें, जिधर कानून और इदारे इतने मजबूत हों, उधर कभी गुर्बत नहीं होती। गुर्बत उन मुल्कों में होती है जिधर हुक्मरान पैसा चोरी करना शुरू करते हैं। अब ये जो अब सड़कों की मैं जो आपको बताने लगा हूं, ये जरा देखें। आज है 2021, 2013 में और 2021 में आप खुद ही सोच लें कि कितनी महंगाई आई है। 2013 में 21 में हर चीज महंगी हो गई है, हर चीज महंगी हुई है। अब ये सोचें कि 2013 में, और ये वेबसाइट पे है, जिस तरह मैं कहा ना, अब आप झूठ नहीं बोल सकते, ये वेबसाइट के ऊपर ये अब रेट्स हैं और ये आप कोई भी चेक कर सकता है। तो 2013 में जो, और अपने दौर में ये जो नून लीग ने सड़कें बनाई, जो 2 लेन की सड़क थी, 2 लेन की सड़क में इनके फर्क 4 किस्म की सड़कें बनी हैं। एक है 2 लेन की सड़कें, उसमें, और जो आजकल के महंगाई के बावजूद जो आज रेट दिए जा रहे हैं 2013 में और 2021 में, उसमें 33.37% का फर्क है। हमारी ज्यादा सस्ती सड़कें बन रही हैं महंगाई के बावजूद। 2 लेन में फर्क 33.3%, यानी फर्क है सड़कों में, यानी सस्ती सड़क बन रही है। नेशनल हाईवे कंस्ट्रक्शन प्रोडक्ट जो 4 लेन की कंस्ट्रक्शन है, उसमें कितना फर्क है। उन्होंने जिस रेट पे सड़कें बनाई और आज कितनी बनी, 53% कम पे आज सड़क बन रही है। वो क्यों? क्योंकि ई टेंडरिंग होती है, इसमें 2 नंबरी नहीं हो सकती। उसके बाद फिर जो मोटरवे के जो 4 लेन के प्रोजेक्ट्स हैं, उसमें और आज 19.6% सस्ती बन रही हैं आज। तो मैं सिर्फ आपको ये कहने की कोशिश कर रहा हूं कि आप ये खुद सोच लें, क्यों हमने ज्यादा सड़कें बनाई हैं? क्योंकि हमने पैसा बच गया। और अगर उनका और आज का कंपेयर करें कि हमने कितना पैसा, अगर हम उस रेट पे सड़क बनाते हैं तो मजीद हमें कितना पैसा खर्च करना पड़ना था, 1000 अरब रुपया। सो इन्होंने 1000 अरब रुपया एक्स्ट्रा खर्च किया उन्हीं सड़कों पे। और ये है फर्क। 1000 अरब रुपया, आप खुद सोच लें कि उससे आप क्या क्या बना सकते हैं। आप तब्दील कर सकते हैं, आप सारे इलाके बदल सकते हैं, स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज, क्या क्या आप नहीं कर सकते। तो हमने अगर आगे ज्यादा सड़कें बनाई हैं, उसकी वजह यह है कि हमारी सड़कें आज इस महंगाई के बावजूद ज्यादा सस्ती हैं। और हमने अगर उनके और आज में फर्क 1000 अरब रुपया है। और ये किसी ने चेक करना है, ये वेबसाइट पर चेक कर सकते हैं। तो ये किसके जेब में गया पैसा, ये किन लोगों की जेबों में गया? और ये सिर्फ मैं सड़कों की बात कर रहा हूं, और मैं बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स की बात नहीं कर रहा कि पावर प्रोजेक्ट्स में कितना पैसा और कितना लगना था और कितना इन्होंने ऊपर उसका कितना बनाया।
یہ جو بڑے بڑے لندن کے اندر بڑے بڑے محلوں میں رہ رہے ہیں اور بڑی بڑی گاڑیاں چلا رہے ہیں، یہ سارا یہاں سے پیسہ گیا ہوا ہے. جو آج تک یہ نہیں بتا سکتے کہ جو 4 اربوں روپے کی آپ نے فلیٹس لیے ہوئے لندن میں، وہ کدھر سے پیسہ آیا ہے. آج تک ایک ڈاکیومنٹ نہیں دے سکے کہ پیسہ کدھر سے آیا، کیونکہ یہاں سے گیا چوری کا پیسہ. اور میں اس لیے آج اپنی حکومت کو، عثمان بزدار، آپ کی پنجاب کی گورنمنٹ کو میں خاص طور پہ خراج تحسین پیش کرتا ہوں. اور انشاءاللہ 5 سال کے بعد جو آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ یہ کیوں چاہتے ہیں کہ جلدی، جس دن سے ہم آئے ہیں کہتے جی گورنمنٹ کو گرا دو، آج گئی تو کل گئی، پرسوں گئی. وہ کیوں چاہتے ہیں یہ؟ کیونکہ ان کو پتا ہے کہ 5 سال کے بعد انشاءاللہ جو گورنمنٹ کی پرفارمنس دیکھی جائے گی، ان کو خطرہ ہے کہ ان کی سیاسی دکانیں بند ہو جائیں گی. شکریہ.